بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایک باڈی کیبن آیا جی فار سیل، کیبن اور باڈی فار سیل، دونوں چیزیں فار سیل۔ سائی والو کوڑا ڈیزائن چاہیے گڈی جی، یہ باڈی اور کیبن فار سیل۔ اگر کسی بھائی کو ضرورت ہو باڈی کیبن دی، وہ میرا نمبر تے رابطہ کر سکتے، واٹس ایپ نمبر تے۔ میرا نمبر تقریباً ہر ویڈیو چ مینشن ہے۔ تو یہ ڈیمانڈ ہے جی 11 لاکھ روپے جی۔ یہ لوکیشن ہے چنگ جی، یہ گڈی چنگ چاہ باڈی کیبن فار سیل، بالکل میرے نال رابطہ کر سکتے ہو۔ اگر کسی بھائی نے ضرورت ہوئے تو میرے واٹس ایپ نمبر تے میرے نال رابطہ کر سکتے ہو۔